بسم الله الرحمن الرحيم. جرائم کی آزادی، دنیا و آخرت کی بربادی، یہ موضوع آج کے اس دور کا، بلکہ یوں کہا جائے کہ اس ہفتے کا بہت ہی حساس موضوع اور بہت ہی سلجھتا ہوا موضوع ہے، اس لیے کہ گزشتہ مہینے میں ہندوستان کی تاریخ میں، پورے ہندوستان کی تاریخ میں دو ایسے قوانین بنائے گئے جس کی وجہ سے یہ مشرق وسطیٰ کا مرکز ہندوستان، جہاں کی گنگا جمنی تہذیب کو داغ لگ گیا، جہاں کی انسانیت شرم سے اپنا سر جھکا لے، ایسے قوانین بنائے گئے۔ آج جبکہ ہمارے ملک کو بے شمار چیلنجز ہیں، آج ہمارا ملک بڑی تیزی کے ساتھ زوال کے عمیق گڑھے میں گرتا چلا جا رہا ہے، قتل و غارت گری کا بازار گرم ہے، قتل کرنے والا دن دھاڑے چوراستے پر کھڑا کر کے کسی کو بھی ٹکڑے ٹکڑے کر رہا ہے اور کالر اٹھا کر چل رہا ہے، اور قانون اسے گرفتار یا اپنی گرفت میں لینے سے مجبور ہے۔ بلکہ حق تو یہ ہے کہ جو جتنا قتل کرے گا اتنا بڑا اعلیٰ مقام اسے دیا جا رہا ہے، اتنا نمایاں مقام اسے دیا جا رہا ہے، اتنا اعلیٰ عہدہ اس کو دیا جا رہا ہے۔ زنا بالجبر کے واقعات تھمنے کا نام نہیں لیتے، کوئی دن ایسا نہیں ہے، کوئی رات ایسی نہیں ہے، کوئی پولیس اسٹیشن ایسا نہیں ہے جہاں زنا بالجبر کے واقعات رجسٹر نہ ہوتے ہوں۔ اور تو اور یہ درندگی اتنی بڑھ گئی کہ معصوم بچوں کو اپنی ہوس کا شکار بنانے لگے، معصوم بچوں کے ساتھ بدکاری کرنے لگے۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہمارا یہ شہر، یہ پورے ہندوستان میں اپنا ایک اعلیٰ مقام رکھنے والا شہر، شہر حیدرآباد، جو پوری دنیا کے اندر اپنا مقام رکھتا ہے، پوری دنیا کے اندر اپنی ایک شان رکھتا تھا، لیکن افسوس ہے آج اس شہر کو نظر لگ گئی، آج اس شہر کو اپنے ہی گھر والوں نے جلا ڈالا، اپنے ہی لوگوں نے اس کے نام پر بدنما داغ لگا ڈالا۔ یہ ملک جہاں پر کئی قسم کے مذاہب کے ماننے والے لوگ پائے جاتے ہیں، یہاں کئی قسم کے زبانیں بولی جاتی ہیں، صدیوں سے یہ ملک آباد ہے، ہزاروں سالوں سے اس ملک میں جس گناہ کو، جس فعل کو جرم مانا جاتا تھا، گزشتہ ماہ جو کہ تاریخ کے بڑے ہی سیاہ ترین دن ہے، بلکہ یوں کہا جائے کہ وہ ایام اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں، جن ایام میں ایسے قوانین بنائے گئے، یہ ساری صدیاں، یہ ساری تاریخ گواہ ہے کہ دنیا کا کوئی بھی مذہب، اور بالخصوص ہمارے ہندوستان میں پائے جانے والے جتنے بھی مذاہب یہاں پائے جاتے ہیں، جتنی زبانیں یہاں بولی جاتی ہیں، جتنے قبائل یہاں پائے جاتے ہیں، دنیا کا کوئی ایسا ملک نہیں ہے جہاں پر اس طرح کے مذاہب یا اتنی زبانیں بولے جانے والے لوگ ہوں، لیکن اس کے باوجود کوئی مذہب، کوئی زبان، کوئی قبیلہ اس خطرناک اور اس قبیح فعل کو جائز قرار نہیں دیا، آج تک نہیں دیا گیا، لیکن آج اسے آزادی کے نام پر، حریت کے نام پر، جس فعل کو ایکوالٹی کے نام پر، ایڈلٹری کے نام پر جس کو جائز قرار دیا گیا،
تو فیصد لوگوں پر جو 1% سے بھی کم ہے، 99% لوگ ایسے ہیں جو اس قوانین پر ملامت کرتے ہیں اور اپنے سروں کو شرم سے جھکائے ہوئے ہیں۔ افسوس ہے کہ آج ہمارا معاشی نظام تہس نہس ہو کر رہ گیا، ہماری کرنسی بالکل گھٹتی چلی گئی، خاندانی نظام تتر بتر ہوتا جا رہا ہے۔ بلکہ اگر یوں کہا جائے کہ ویسٹرن کلچر یا ویسٹرن ممالک کی ہمارے ملک کو نظر لگ گئی، یا یوں کہا جائے کہ ان کی دیری نہ خواہش تھی کہ ان کا ملک جیسا تباہ ہوا، ان کے خاندانی نظام جیسے تباہ ہوئے، ان کا معاشرتی نظام جیسے تباہ ہوا، ویسے ہی وہ ساری دنیا کو دیکھنا چاہتے تھے، اور اس میں سر فہرست ہمارا ہندوستان اپنے نام کو آگے بڑھانے کے لیے، اپنی شہرت حاصل کرنے کے لیے ان کے قدم با قدم چلنا چاہتا ہے، اور اس کے لیے اس نے اس کو اجازت دے دی ہے۔ دراصل یہ سب ایسے قوانین بنائے گئے کہ جس سے انسان تو کیا انسان، حیوان بھی شرم سے اپنے سر جھکا لے۔ حیوان، کیا کسی انسان نے کبھی کسی حیوان کو دیکھا ہے جو اپنے جیسے حیوان کے ساتھ بدفعلی کرتا ہے؟ کیا کبھی کسی انسان نے کسی حیوان کو دیکھا ہے جو کسی کے ساتھ ناجائز تعلق رکھتا ہے؟ تو پھر اس ناجائز کو جائز بنانے کی فکر کی جا رہی ہے۔ افسوس کا مقام ہے، یہ وہ لوگ جو اپنے آپ کو بڑے ہی مہذب، بڑے ہی کلچرل ماننے والے، بڑے ہی مہذب اور دنیا کی تمام تہذیبوں میں اپنی تہذیب کو سب سے اعلیٰ ماننے والے، یہ وہ لوگ ہیں جو پچھلے لوگوں سے بھی گئے گزرے ہو گئے ہیں، جن کے پاس تعلیم نہ تھی، جن کے پاس تہذیب نہ تھی، لیکن جن کے پاس اخلاق تھے۔ آج انہوں نے اخلاق کی ساری اقداروں کو، سارے اعلیٰ پیمانوں کو انہوں نے پامال کر دیا، سب کو اپنے پاؤں تلے دبا ڈالا۔ وہ لوگ جو ویسٹرن کلچر سے محبت کرنے والے ہیں، جو ویسٹرن کلچر کو اپنا ہی ایمان، اپنا دھرم ماننے والے ہیں، سنو، ان کا باپ بندر ہے۔ یہ ویسٹرن کلچر والے اپنے آپ کو انسان نہیں مانتے ہیں، یہ اپنے آپ کو یہ مانتے ہیں کہ ہم بندروں سے آئے ہیں، ہمارا باپ بندر تھا۔ جیسے ہمارے یہاں کے لوگ کسی کو ماں مانتے ہیں تو اس کو بندر ماننے والے لوگ بھی ہیں۔ سنو، میں بندر کا قصہ سناتا ہوں۔ بندر نے ایک بندریا سے شادی کی۔ قصہ ایسے ہی بنایا گیا قصہ نہیں ہے، صحیح بخاری کا قصہ ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3849 کا یہ واقعہ ہے، صحیح بخاری کے اندر موجود ہے۔ ایک بندر نے ایک بندریا سے شادی کی، بندریا نے اس کے ساتھ اچھی زندگی گزاری۔ چند دنوں بعد بندر اور بندریا سو رہے تھے، ایک بندر نے آواز لگائی، اشارہ دیا بندریا کو، بندریا اٹھی اور اسے شوہر کو محسوس ہونے نہ دیا کہ وہ وہاں سے جا رہی ہے، بغیر کسی احساس کے وہ وہاں سے نکل چلی۔ دونوں بہت دور گئے، دونوں نے جا کر زنا کیا، بدفعلی کی ان دونوں نے۔ جب یہ یہاں سے گئی، اس کے شوہر کو احساس ہو گیا کہ یہ یا نہیں ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اسے یہ بھی احساس ہوا کہ یہاں کوئی اجنبی بو آ رہی ہے، کوئی دوسرا شخص یہاں آیا ہے، اسے محسوس ہوتا ہے، وہ پھر سو جاتا ہے۔ بندریا آتی ہے، غیر محسوس طریقے سے اس کے بازو سو جاتی ہے، اور یہ سمجھتی ہے کہ اس کے شوہر کو اس کا احساس نہیں ہوا، وہ اس کی بو کو محسوس کرتا ہے، ایسا چیختا ہے، ایسا چیختا ہے کہ سارے بندر وہاں جمع ہو جاتے ہیں، سارے بندر وہاں جمع ہو جاتے ہیں، سارے بندر وہاں جمع ہو کر اس کی تحقیق کرتے ہیں، اس سے اگلواتے ہیں، اس سے قبلواتے ہیں، کیا تو نے زنا نہیں کیا؟ وہ قبول لیتی ہے، بندریا قبول لیتی ہے۔ پھر اس کے بعد اس بندر کو تلاشا جاتا ہے جس نے زنا کیا تھا، اس بندر کو اور اس بندریا کو گڑا کھود کر، گڑے کے اندر ٹہرا کر، انہیں سارے بندر مل کر پتھر سے مارتے ہیں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت عمر بن میمون رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں بھی ان کے ساتھ کھڑے ہو گیا، میں نے بھی ان کے ساتھ پتھر مارا، فرجمتھا معاہم، میں نے اس بندریا کو اپنے ہاتھ سے پتھر مارا۔ حدیث صحیح بخاری کی ہے، جس کے اندر اللہ کے یہ صحابی رسول نے کہا کہ میں ان کے ساتھ جمع ہونے والوں میں تھا، میں نے بھی ان کو پتھر مارا۔ حدیث نمبر 3849 کے اندر آپ اس کو تلاش کر سکتے ہیں۔ ارے بندر کو اپنے باپ ماننے والوں، تمہارے باپ کے پاس بھی یہ کام ناجائز تھا، تم نے اس کو کیسے جائز بنا لیا؟ یہ کتنی قبیح فعل ہے، کتنا قبیح فعل ہے کہ جسے ایک جانور برداشت نہیں کر سکتا ہے، جسے ایک جانور برداشت نہیں کر سکتا ہے، وہ اپنی غیرت پر وہ سارے بندروں کو جمع کر کے اسے پتھروں سے مارنے کی اس کے لیے سزا تجویز کرتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات ہے،
کہ یہ ہمارا انسان جو اپنے آپ کو اپنے باپ بندر کو باپ مانتا ہے اس بندر کی سزا پر عمل نہیں کرنا چاہتا ہے. یہودیوں کے پاس جو کہ دنیا کا ایک قدیم ترین مذہب ہے, دنیا کا قدیم ترین مذہب ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان یہودیوں میں ایک واقعہ پیش آتا ہے. ایک مرد اور ایک عورت دونوں نے زنا کر لیا اور ان کے پاس حال یہ تھا کہ ان میں جو شریف آدمی زنا کرتا تو اسے پتھر سے نہیں مارتے تھے, اس کا منہ کالا کرتے, گدھے پہ بٹھاتے, سارا گاؤں پھراتے تھے, اسے بدنام کرتے تھے. لیکن جو کوئی غریب آدمی ان میں ایسی حرکت کرتا تو اسے پتھروں سے مار کر سنسار کیا کرتے تھے. انہوں نے سوچا یہ نبی ہے, نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو کچھ نہ کچھ ہمارے لیے اس کے پاس چھوٹ نکل سکتی ہے, کوئی فتویٰ اس سے لے لیتے ہیں. اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں ہماری قوم میں کہ دو لوگوں نے زنا کیا, ایک مرد نے ایک عورت نے زنا کیا ہے, تو آپ اس کی سزا کیا تجویز کرتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کی سزا تمہارے پاس تم کیا پاتے ہو, تمہاری کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس اس کو بدنام کرنا ہے, منہ پر کالک لگانا ہے اور اسے کالا کر کے سارا گاؤں گھمانا ہے. آپ وہاں پر حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ, یہودیوں کے بڑے عالم تھے جو مسلمان ہو چکے تھے, انہوں نے کہا اللہ کے نبی یہ جھوٹ بول رہے ہیں, یہ جھوٹ بول رہے ہیں, ان کی کتاب منگوائیے, کتاب کے اندر موجود ہے, رجم کی آیت اس کے اندر موجود ہے, پتھروں سے اس مار کر سنسار کرنے کی آیت اس کے اندر موجود ہے, آپ ان کی کتاب منگوائیے. کتاب منگوائی جاتی ہے, کتاب لائی جاتی ہے, کتاب پڑھنے والا پڑھتا ہے, جو کہ عربی زبان میں نہیں تھی وہ پڑھتا ہے, اور جہاں رجم کی بات لکھی ہوئی تھی یا رجم کی آیت لکھی ہوئی تھی اس پر وہ ہاتھ رکھ دیتا ہے. حضرت عبداللہ بن سلام کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کہیے کہ وہ ہاتھ ہٹائے, وہ ہاتھ ہٹائے اور ہاتھ کے نیچے کیا لکھا ہوا ہے اس کو پڑھنے کے لیے کہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے حکم دیتے ہیں, وہاں وہ رجم کی آیت چمک رہی ہوتی ہے, رجم کی آیت لکھی ہوئی محسوس ہے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں دیکھو تمہاری کتاب میں خود لکھا ہوا ہے, تمہاری کتاب میں خود لکھا ہوا ہے, تم اسے کیسے نہیں مانتے ہو؟ پھر وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہماری کتاب میں رجم لکھا ہوا ہے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے رجم کرنے پر آمادہ کرتے ہیں. کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہمارے اس ملک میں ایسا قانون بنایا گیا جہاں پر کوئی شوہر اپنی جنسی تسکین کے لیے اپنی بیوی کو جبر نہیں کر سکتا, جبکہ اس کی بیوی کسی اور کے ساتھ اگر ناجائز تعلقات, بلکہ اس کو اب جائز کہا جائے گا, اس کو چند دنوں کے بعد, آج جسے میں ناجائز کہہ رہا ہوں اس کو چونکہ قانون بن گیا ہے چند دنوں بعد اسے جائز قرار دیا جائے گا, تو یہ ناجائز تعلقات قائم کرنے والے کے لیے چھوٹ ہے. درحقیقت یہ ہے کہ یہ عورت کی آزادی نہیں چاہتے ہیں, عورت کی آزادی نہیں چاہتے ہیں, بلکہ عورت تک پہنچنے کی آزادی چاہتے ہیں, عورت تک پہنچنے کے راستے ڈھونڈنا چاہتے ہیں, اس تک پہنچ کر اسے اپنانے کے اس کو اپنانا چاہتے ہیں. یہاں میں ایک سوال کرتا ہوں ان قانون بنانے والوں سے یا ان قانون بنانے والوں کو مجبور کرنے والوں سے, میرے چند سوالات ہیں. پہلا سوال یہ ہے, کیا وہ عورت جس کے دامن پر داغ لگ گیا, جو داغدار ہو گئی, جس کا منہ کالا ہو گیا, کیا اس سے کوئی شادی کر سکتا ہے؟ کیا اس سے معاشرے میں پریکٹیکل طور پر کوئی اس سے شادی کرنے والا موجود ہے؟ کوئی اس سے شادی نہیں کرتا ہے. ارے افسوس کی بات ہے, کوئی جھوٹے برتن کوئی کھا لے تو اس جھوٹی برتن میں کھانا نہیں کھانا چاہتا, اس پیالے میں پانی نہیں پینا چاہتا, تو اس عورت کو کیسے ہاتھ لگا سکتا ہے جس کو تم ہاتھ لگا کر اسے جائز قرار دینا چاہتے ہو؟ قانون کہتا ہے کہ عورت اپنی آزادی سے دوسرے کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کر لے تو یہ جرم نہیں ہے, یہ اڈلٹری ہے, اور کسی کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کے جنسی تعلقات کو اپنے پاس گروی رکھ لے. میں ان سے سوالات کرتا ہوں, جس کے تم قانون بناتے ہو وہ عورت جس کی بیوی ہے وہ کسی باپ کی بیٹی بھی ہے, کیا وہ باپ گوارا کرے گا کہ اس کی بیٹی اس طرح کی گھٹیا حرکت کرے؟ وہ کسی کی بہن ہے, کیا اس کا بھائی برداشت کرے گا کہ اس کی بہن اسے ذلیل و رسوا کرے؟ وہ کسی کی ماں ہے, کیا اس کا بیٹا برداشت کرے گا کہ اس کے ساتھ اس کی ماں اس طرح گھٹیا حرکت کرے اور اس کی ماں پر داغ لگے اور اسے لوگ تانا دے کہ تیری ماں فلاں فلاں کے پاس جاتی ہے؟ کتنے افسوس کی بات ہے, کتنے افسوس کی بات ہے. یہی حال اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک نوجوان آتا ہے, امام احمد کی روایت ہے, صحیح علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. ایک نوجوان آتا ہے, آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا ہے, سوال کرتا ہے, اذن لی فی الزنا, زنا کی مجھے اجازت دیجیے,
پرمیشن چاہتا ہے، قانون چاہتا ہے۔ جو تم قانون بنائے ہو یہی قانون اس 1400 سال پہلے مانگا گیا تھا، آزادی وہ بھی چاہ رہا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ وہاں دیگر صحابہ جو تھے وہ ٹوٹ پڑے اس کو مارنے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مہمہ اس کو چھوڑ دو، اس کو چھوڑ دو، ادھر آ تھوڑا، تو قریب آ جاتا۔ اس کو قریب بلاتے ہیں، اس کو قریب بلا کر اس سے پوچھتے ہیں کیا اگر تیری ماں کے ساتھ کوئی ایسی حرکت کرے تو تجھے گوارا ہوگا؟ وہ غضبناک ہو جاتا ہے، غصے میں آ جاتا ہے، کہتا ہرگز نہیں، آپ پر میں قربان جاؤں، ہرگز میں اس بات کو برداشت نہیں کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں تیری بیٹی کے ساتھ اگر ایسا ہو کہ لوگ مجھ سے آ کر اجازت مانگے تیری بیٹی کے ساتھ زنا کرنے کی، کیا تو اجازت دے گا؟ کہا کہ ہرگز نہیں، میں برداشت نہیں کر سکتا، تیری بہن کے ساتھ نہیں، تیری ماں کے ساتھ نہیں، تیری پھوپھی کے ساتھ نہیں، تیری خالہ کے ساتھ نہیں۔ تو پھر سارے لوگ بھی تو یہی چاہتے ہیں، وہ جس سے تو زنا کرنا چاہتا ہے وہ کسی کی ماں ہے، وہ کسی کی بیٹی ہے، وہ کسی کی بہن ہے، وہ کسی کی خالہ ہے، وہ کسی کی پھوپھی ہے، وہی لوگ بھی تو یہی چاہتے ہیں، سارے لوگ بھی تو یہی چاہتے ہیں۔ درحقیقت جو قانون بنایا گیا 99% لوگ اس سے خوش نہیں ہیں۔ یہ ایسا قانون ہے جو عذاب الہی کو دعوت دے رہا ہے، جو عذاب الہی کو دعوت دے رہا ہے۔ یہ قانون بنانے والوں، تم کم از کم پچھلی قوموں کی تاریخ پڑھ لیتے، پچھلی قوموں کی تاریخ پڑھ لیتے، ان کے آثار، ان کے کھنڈرات، ان کی تاریخ آج بھی موجود ہے جو چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے دیکھو ہم عبرت کی جگہ ہے، ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب دیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم سے بڑی بڑی قوموں کو عذاب دیا، تم کیا ہو، ان کے سامنے تمہاری حیثیت کیا ہے؟ وہ لمبے لمبے لمبی لمبی عمرے پانے والے طاقتور جو کہا کرتے تھے من اشد منا قوہ، ہم سے بڑا طاقتور دنیا میں کوئی نہیں ہے، اب ان طاقتور قوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک چیخ میں ہلاک کر دیتا ہے، ایک ہوا کی آندھی میں ہلاک کر دیتا ہے، زلزلوں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہلاک کر دیتا ہے، پانی میں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ڈبو دیتا ہے۔ جبکہ یہ سارے عذابات آج ہمارے اطراف و اکناف میں گردش کر رہے ہیں، سیلاب بھی آ رہا ہے، زلزلے بھی آ رہے ہیں، اس کے باوجود ایسے قوانین بنانے کی انہیں کیسی سوجھی، جبکہ ہماری ان عدالتوں میں کروڑوں معاملات زیر التواء ہیں، کروڑوں معاملہ زیر التواء ہے، جو جرائم کی ایک ڈھگار لگی ہوئی ہے، جرائم کا انبار پڑا ہوا ہے۔ درحقیقت یہ جرائم کو روکنے کی سوچ نہیں ہے بلکہ جرائم کو بڑھاوا دینے کی سوچ ہے، مجرموں کی پشت پناہی ہے، مجرموں کو طاقت پہنچانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا قانون سنا دیا، سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُطْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فحق علیہ القول فدمرناها تدمیرا۔ جب ہم کسی قریے کو، کسی شہر کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں تو وہاں کے مالداروں کو حکم دیتے ہیں، وہاں کے مالدار برائی میں پڑ جاتے ہیں اور پھر ہمارا عذاب ان پر ثابت ہو جاتا ہے، پھر ہم انہیں پوری طرح تہس نہس کر دیتے ہیں۔ کتنی ایسی بستیاں ہمارے سامنے موجود ہیں، کتنی ایسی بڑی بڑی قومیں ہمارے سامنے موجود ہیں۔ نوح علیہ السلام کی قوم کو لے لو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم نوح کے تعلق سے فرمایا مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا نارا، ان کے کرتوتوں کی وجہ سے انہیں ڈبو دیا گیا، ان کے گناہوں کی وجہ سے، ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے اللہ نے ان کو ڈبا دیا اور انہیں جہنم میں اللہ تبارک و تعالیٰ داخل کر دیا۔ قوم عاد کے تعلق سے فرمایا اتبعوا فی ہذہ الدنیا لعنۃ ویوم القیامہ، ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت پھٹکار کی گئی۔ قوم ثمود کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَأَخَذَتْهُمْ صَاعِقَةُ الْعَذَابِ الْهُونِ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ایک رسوا کرنے والے عذاب کی چیخ نے انہیں آ کر پکڑ لیا۔ اور پھر قوم لوط، ایکوالٹی کہنے والوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی ایک قوم کو جو ایکوالٹی کے نام پر بدکاریاں کیا کرتی تھی، ایک قبیح اور غیر فطری عمل کیا کرتی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اس کا تعارف اس طرح کروایا کہ فآتیناہ ولوطن آتیناہ حکما وعلما ونجیناہ من القرية التي كانت تعمل الخبائث انہم کانوا قوم سوء فاسقین۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ لوط کو ہم نے حکمت دی، علم دیا، نبوت عطا کی، اور ہم نے اسے اس بستی والوں سے بچا لیا جو کہ بدترین کام کیا کرتے تھے، کانت تعمل الخبائث، بدترین کام کیا کرتے تھے۔ دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا انکم لتأتون الرجال شہوة من دون النساء، تم مردوں کے پاس جاتے ہو اپنی شہوت پوری کرنے کے لیے عورتوں کو چھوڑ کر، ما سبقکم بها من احد من العالمین، عالمین میں، سارے جہانوں میں تم سے تم جیسا کوئی انسان نہیں گزرا ہے۔
تم یہ پہلا کام کر رہے ہو اور آج اس کے بعد دوسرے لوگ ہیں جو اس طرح کا کام کرنا چاہتے ہیں. سنو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو کیسے عذاب دیا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان موعدہم الصبح الیس الصبح بقریب, ان کا وقت صبح کا ہے اور صبح زیادہ دور نہیں ہے, بہت ہی قریب ہے. وجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہا حجارۃ من سجیل منضود. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ ہود کے اندر فرمایا کہ ہم نے ان کے اوپری حصے کو نیچے کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس حصے کو, اس خطے کو, اس ملک کو, اس شہر کو جہاں یہ قوم رہتی تھی, بستی تھی, آج جسے ڈیڈ سی کے نام سے جانا جاتا ہے, وہ حصے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اٹھایا, اوپر آسمان کی طرف اٹھایا, اوندھا کر کے زمین پر مار دیا اور اس کے بعد اتنے پہ نہیں چھوڑا. وامطرنا علیہم مطرسو, اور بدترین ہم نے ان پر پتھروں کی بارش نازل فرمائی تھی. ایکولیٹی کہتے ہو, اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہو, اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہو. کہنے والے یہاں کہہ سکتے ہیں کہ یہاں تو ہم مسلمان آتے ہیں مسجد میں, ایسے ٹاپکس یہاں کیوں کہے جاتے ہیں؟ ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں ہر مذہب کا قانون, ہر مذہب کا احترام کیا جاتا ہے, اور آج اگر ہم یہ کہیں گے کہ یہ قانون دیگر لوگوں کے لیے, ایسی بات نہیں ہے, بلکہ یہ ہر شہری کے لیے ہے. اگر کوئی بھی انسان اگر ایسی حرکت کرتا ہے تو اسے جان لینا چاہیے کہ یہ آزادی دینے والے, یہ حریت کا نعرہ دینے والے نہ اللہ کے عذاب سے بچا سکیں گے, نہ دنیا میں, نہ قبر میں, نہ آخرت میں, نہ دنیا میں, نہ قبر میں, نہ آخرت میں. اسلام نے ان تمام برائیوں کو بدترین برائی قرار دی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ دیجئے کہ میرے رب نے ہر وہ برائی جو کھلی ہو یا چھپی ہو سب کو حرام کر دیا ہے, سب کو حرام کر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے, چاہے وہ چھپ کر کی جائے, چاہے پرمیشن لے کر کی جائے, چاہے رضا مندی سے کی جائے, چاہے جبرن کی جائے, جس انداز سے بھی کی جائے وہ برائی برائی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو حرام قرار دیا ہے. اور محسن انسانیت سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, جن کا ساری انسانیت پر احسان ہے, اس میں عورت پر سب سے بڑا احسان ہے. عورت جو پچھلے زمانے میں سب سے مظلوم ترین مخلوق تھی, سب سے حقیر ترین مخلوق تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے عزت دی, اسے ماں کی شکل میں بڑا معزز مقام دیا, اسے بیوی کی شکل میں معزز مقام دیا, اسے بیٹی کی شکل میں جنت کا سبب بتلایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان تمام گناہوں کو بالکل حرام قرار دیا. سب سے پہلے تو ہم چلتے ہیں زنا کی طرف, جسے اسلام یہ کہتا ہے زنا تو دور کی بات ہے, زنا کے قریب جانے والے تمام راستے یا وہ تمام وسائل یا وہ تمام چیزیں جو زنا تک لے جاتی ہیں اس سے بھی اسلام روکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَ وَسَاءَ سَبِيلًا. زنا کے قریب بھی نہ جاؤ, زنا کے قریب بھی نہ جاؤ, زنا نہ کرو نہیں کہا, بلکہ کہا زنا کے قریب بھی نہ جاؤ. اِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا, یہ کھلی بھی برائی ہے. وَسَاءَ سَبِيلًا, اور بدترین راستہ ہے, گھٹیا راستہ ہے, بد اخلاقی کا راستہ ہے جسے لوگ اپناتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کے تعلق سے فرمایا وَلَا يَزْنُونَ, مومن زنا نہیں کرتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا الزانی حین یزنی لا یزنی وہو مؤمن, کہ زنا کرنے والا جب زنا کرتا ہے وہ مومن نہیں ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فرقان کے اندر کہا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا, جو اس طرح کا گناہ کرے گا وہ بہت بڑا گناہ پائے گا. اور یضاعف لہ العذاب یوم القیامۃ ویخلد فیہ مہانا, اور قیامت کے دن اس کے عذاب کو دگنا کر دیا جائے گا, ڈبل کر دیا جائے گا, اور وہ ذلت اور رسوائی اس پر ڈال دی جائے گی اور ہمیشہ ہمیشہ اس کو ذلت اور رسوائی میں پڑا رہے گا. اسلام میں اس کو جرم قرار دیا گیا, اور جرم ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے لوگ یا جرم کرنے والا مجرم بھی جرم کرنے سے پہلے جرم کی سزا کو سوچ کر کانپ اٹھے, جرم کی سزا کو سوچ کر کانپ اٹھے اور جرم کرنے کی ہمت نہ کر سکے. اس لیے اسلام میں اس کی بڑی خطرناک سزائیں مقرر کی گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والی عورت کے تعلق سے سورہ نور کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورۃ انزلناها وفرضناها, اس کے اندر دوسری آیت کے اندر اللہ نے فرمایا الزانیۃ والزانی فاجلدوا كل واحدۃ من واحد منهما مئۃ جلدۃ ولا تأخذكم بهما رأفۃ فی دین اللہ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر ولیشهد عذابهما طائفۃ من المؤمنین.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا زنا کرنے والے مرد، زنا کرنے والی عورت، ان دونوں کو 100 100 کوڑے لگاؤ. یہ کون ہے؟ جس کی ابھی شادی نہیں ہوئی ہے. جس کی ابھی شادی نہیں ہوئی ہے، شادی سے پہلے اگر زنا کرے تو اسے 100 100 کوڑے لگاؤ. اور تمہیں دین کے معاملے میں، اللہ کے دین کے معاملے میں ان پر رحم نہیں کھانا چاہیے، اور ان کو عذاب دیتے وقت ایک مومنوں کی جماعت وہاں موجود ہونا چاہیے تاکہ دوسرا کوئی ایسا جرم کرنے کے بارے میں کبھی خیال بھی نہ کرے، کبھی تصور میں بھی نہ لائے. لوگ اسلام کو کہتے ہیں کہ اسلام انسان پر ظلم کرتا ہے. ظلم نہیں کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی سزائیں اس لیے مقرر کرتا ہے کہ معاشرے میں پائے جانے والے 1% مجرم اگر ان کو کھلی چھوڑ دی جائے تو سارا معاشرہ جہنم بن جاتا ہے، سارے لوگ قاتل بن جائیں گے اگر قتل کی سزا مقرر نہ کی جائے، سارا معاشرہ چور بن جائے گا اگر چوری کی سزا مقرر نہ کی جائے، سارا معاشرہ زنا کی گندگیوں میں، آلودگیوں میں لت پت ہو جائے گا اگر زنا کی سزا مقرر نہ کی جاتی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شادی شدہ مرد اور عورت کی زنا کی سزا مقرر کی کہ انہیں پتھروں سے مار کر سنسار کیا جائے. پوچھنے والے پوچھتے ہیں قرآن مجید میں یہ آیت کہاں ہے؟ قرآن مجید کی سورہ احزاب میں یہ آیت موجود تھی. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ آیت نازل فرمائی تھی، الشیخ والشیخۃ اذا زنایا فرجموہما البتہ. یہ آیت کی تلاوت منسوخ ہو گئی، اس کے حروف مٹا دیے گئے لیکن اس کا حکم باقی ہے، اس کا حکم باقی ہے. اور انہوں نے کہا کہ جو بھی شخص شادی شدہ یا عورت ہو یا مرد ہو اگر زنا کرے تو اس کے لیے رجم اللہ کی کتاب میں حق ہے اور ثابت ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور میں ماعد الاسلمی اور اسی طرح امرأ الغامدیہ کو اور بھی دو دیگر لوگوں کو، جیسا کہ یہودیوں کے دو لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم کی سزا دی تھی. تو یہ رجم کی سزا اس لیے تاکہ جرم کرنے والا جرم کرنے سے پہلے اس کی انجام کو سوچ کر جرم کی ہمت نہ کر سکے. لیکن جب جرم کوئی جرم قرار نہ دیا جائے تو پھر جرائم بڑھتے جائیں گے. اس کی میں تفصیل آگے بتلاؤں گا کہ اس سے کتنے نقصانات معاشرے پر وارد ہونے والے ہیں. اور پھر اسی طرح یہ تو دنیاوی عذاب تھا، قبر میں ان کا کیا عذاب ہوگا؟ یہ جو زنا کرنے والے ہیں، جیسا کہ میرے ٹاپک کا موضوع تھا، میرا موضوع تھا دنیا و آخرت کی بربادی. یہ تو دنیا کی تباہی اور بربادی ہے، آخرت کی سب سے پہلی منزل قبر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ کے معمول کے مطابق لوگوں سے خواب پوچھتے ہیں، کیا کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خواب کو بیان کرتے ہیں. ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خواب بیان کیا کہ میرے پاس دو آدمی آئے، مجھے اٹھائے اور مجھے لے گئے. میں ایک ایسی جگہ پر پہنچا جو تنور کی طرح ہے، تندور کی روٹی بنانے والی جو بھٹی ہوتی ہے اسے تنور کہا جاتا ہے. اوپر سے ٹائٹ ہوتا ہے اور اندر سے کشادہ ہوتا ہے، اوپر سے اس کا منہ چھوٹا ہوتا ہے اور اندر وہ اس کا پیٹ بہت بڑا ہوتا ہے. وہ ایسی جگہ پر مجھے لے جایا گیا، میں نے اس میں دیکھا کہ اس کے اندر ننگے مرد اور عورتیں ہیں. میں نے ان سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں جو اتنا چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، رو رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ابھی آپ آگے چلیے. پھر واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا گیا فَهُمُ الزُّنَاتُ وَالزَّبَانِي، یہ زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والی عورتیں ہیں، انہیں قبر کا یہ عذاب دیا جا رہا ہے، قبر کا یہ عذاب دیا جا رہا ہے. اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فرقان کے اندر جیسا کہ فرمایا یضاعف لہ العذاب، ان کے عذاب کو دگنا کیا جائے گا، ڈبل عذاب دیا جائے گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ ولا یطہرہم ولا ینظر الیہم یوم القیامہ. تین قسم کے لوگ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نہ بات کرے گا، نہ انہیں پاک کرے گا، نہ ان سے ان کی طرف نظر کرم فرمائے گا. ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اس میں سب سے پہلے نمبر پر شیخ زانن، ایک بڑی عمر کا آدمی جو زنا کرنے والا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سزا، یہ اخروی سزا ہے. ویسے تو زنا سارے معاشرے کے لیے ایک ناسور اور ایک بدترین اور قبیح فعل ہے. اس کے اثرات دنیا میں بھی مرتب ہوتے ہیں اور آخرت میں بھی مرتب ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والزنا فإن فی الزنا ستة خصال، زنا سے بچو، زنا کے اندر 6 خصلتیں ہیں. اما اللواتی فی الدنیا، دنیا کی جو خصلتیں ہیں وہ 3 قسم کی ہیں. وہ کیا ہے؟ ذہاب نور الوجہ، چہرے کا نور چلا جائے گا، آدمی کے چہرے پر نور نہیں رہے گا. اور انقطاع الرزق، روزی کٹ ہو جائے گی، اس کے رزق میں برکت نہیں دی جائے گی. وسرعۃ الفنا، بہت جلد وہ دنیا سے چلا جائے گا. کتنی ایسی مہلک بیماریاں ہیں جو ایڈز کی شکل میں یا مختلف بیماریوں کی شکل میں ان لوگوں کو آ دبوچ لیتی ہے، اس کے باوجود انہیں احساس نہیں ہوتا ہے. اور آخرت واما اللتی فی الاخرہ واما اللواتی فی الاخرہ، اور وہ 3 جو آخرت میں انہیں ملنے والی ہیں،
سب سے پہلے غضب الرب، رب العالمین کا غضب، اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب ان کو ملنے والا ہے، اور دوسرا سوء الحساب، بدترین حساب ان سے لیا جانے والا ہے، اور والخلود فی النار الا ان یشاء اللہ، کہ وہ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ پڑے رہیں گے، الا یہ کہ اللہ چاہے تو انہیں نکال دے، الا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو انہیں نکال دے۔ یہ دنیا اور آخرت کے مفسدات ہیں۔ اور بھی دنیا کے اندر جو فساد اس زنا کے مرتب ہونے والے ہیں، وہ رشتوں کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، اولاد تتر بتر ہو جائے گی، اور زنا کی اولاد کی کثرت ہو جائے گی، نسب میں اختلاف ہو جائے گا، والدین کی نافرمانی کی جائے گی، اور حرام کمائی اپنائی جائے گی، اور آخر میں یہاں تک نوبت آئے گی کہ قتل و غارت گری عام ہو جائے گی۔ یہ چند یہ بربادیاں تھیں جو میں نے کم وقت میں بیان کرنے کی کوشش کی۔ اگر اسے اور تفصیل سے بیان کیا جائے، کتنا بھی بیان کیا جائے کم ہے، لیکن ایسے میں مسلمانوں کو وصیت کرتا ہوں اور نصیحت کرتا ہوں کہ یہ دنیا چاہے جتنے قوانین پاس کر لے، اللہ کا قانون کبھی بدلنے والا نہیں ہے، اللہ کا قانون کبھی بدلنے والا نہیں ہے۔ اللہ نے جو قانون اپنی کتاب میں نازل کیا ہے، اور اللہ کے نبی نے اپنی زبان سے جس قانون کو جاری کیا ہے، وہ قیامت کی صبح تک بدلنے والا نہیں ہے، چاہے اسے بدلنے والے جتنا چاہیں بدل لے۔ تم تو اللہ پر ایمان رکھتے ہو، تمہیں اللہ کا خوف ہونا چاہیے۔ دنیا میں یہ پاس کرانے والے اللہ کے پاس تمہیں پاس نہیں کرا سکتے، قبر میں تمہیں پاس نہیں کرا سکتے، آخرت کے عذاب سے تمہیں نہیں بچا سکتے، تمہیں بھی بچنا ہوگا، اور یہ ساری انسانیت کو اس سے بچانا ہوگا۔ در حقیقت یہ وہ درندے ہیں جو بے حیا ہو گئے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مستحییتم فاسمعوا ما شئتم، جب تم بے حیا بن جاؤ پھر جو چاہو کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، ہمارے ماں بہنوں کی حفاظت فرمائے، ہمارے نسل کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے درندوں کو دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب اور عبرتناک عذاب سے اللہ تبارک و تعالیٰ دوچار فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔